تو حنفی حضرات پڑھتے ہیں جو دعائے قنوت، میں اس پر کانپ جاتا ہوں. اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك. اب یہ جو کتنے بڑے بڑے دعوے، اے اللہ ہم تجھے پر توکل کرتے ہیں، تجھے پر ایمان رکھتے ہیں، تجھے سے استعانت کرتے ہیں، اتنے بڑے بڑے دعوے ہیں کہ آدمی کا دل کانپتا ہے. اگر وہ واقعتاً جو ہے اپنے آپ کو بھی دیکھ رہا ہو کہ میں کہاں کھڑا ہوں، میری حیثیت کیا ہے، کتنا کچھ توکل میرا اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہے، تو آدمی ڈرتا ہے، کانپتا ہے. اس سے وہ جو اہل حدیث حضرات پڑھتے ہیں، اللہم اہدنا فی من ہدیت وعافنا فی من عافیت وتولنا فی من تولیت، یہ دعائی دعا ہے. اے اللہ ہمیں عافیت بخش دے، ہمیں ہدایت بخش دے، وہ تو کوئی حرج نہیں اس کے کہنے میں. دعا جتنی چاہو مانگو، اللہ سے جتنا چاہو مانگو، وہاں کوئی لمٹ کی ضرورت ہی نہیں. لیکن یہ دعوے کرنا، انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونسری لک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک، کتنا بڑا دعویٰ ہے. جو بھی تیری نافرمانی کرتا ہے ہم اس سے تعلق منقطع کر لیتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو تعلق منقطع کرتے ہیں؟ ہماری دوستیاں جو کی تو رہتی ہیں، ہماری محبتیں جو کی تو رہتی ہیں، ہماری مجلس آرائیاں جو کی تو رہتی ہیں،